السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو انسائکلوپیڈیا۔ دوستو، آپ نے چاند کے متعلق بے پناہ کہانیاں تو سن رکھی ہوں گی، لیکن آج ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ چاند پر سب سے پہلے انسان نہیں بلکہ جانوروں کو بھیجا گیا تھا، اور اس طرح جانور انسان سے چاند پر جانے میں برتری لے گئے۔ یہ سفر کیسے کس طرح شروع ہوا اور کیسے ختم ہوا، لیکن اس سے پہلے نئے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ قیمتی ویڈیو سے لطف اندوز ہو سکیں۔ وہ تاریخی دن جب انسان چاند پر اترا، بلا شبہ ایک چھوٹا قدم نوع انسانی کے لیے بڑا قدم ثابت ہوا۔ اب اگلی منزل مریخ ہے۔ انسان نے ہمیشہ سے ہی اپنے لیے ایسی منزلیں منتخب کی ہیں کہ جنہیں سر کرنا بھی پھر اسی کے عزم اور حوصلے کی بات تھی۔ کولمبس اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ ایک اندیکھی دنیا کی جانب نکل کھڑا ہوا اور سمندر کی تیز طوفانی لہروں سے لڑتے ہوئے نئی دنیا دریافت کر لی۔ دیکھا جائے تو اس نئی دنیا کی دریافت میں سائنس کا کوئی کردار نہیں، کیونکہ کولمبس کے جہاز میں کوئی انجن نہیں تھا اور وہ ہوا اور پتواروں ہی کے سہارے چلتا تھا۔ ہالینڈ کا ایک باسی ہلاری اور نیپال کے ایک شہری ٹینزنگ وہ پہلے انسان تھے جنہوں نے سطح سمندر سے 29,200 فٹ بلند کوہ ہمالیہ کی چوٹی ایورسٹ کو سر کیا۔ نئی دنیاؤں اور منازل کی کھوج لگاتے لگاتے انسان ایک دن آسمان کی بلندیوں پر واقع اس چمکتی دمکتی دنیا میں بھی جا پہنچا جسے چاند کہتے ہیں۔ وہ 21 جولائی 1969 کا تاریخی دن تھا جب نیل آرمسٹرانگ اور ایلڈرن چاند کی سرزمین پر اترے۔ چاند تک انسان کی رسائی کس طرح اور کن مراحل کو عبور کرتے ہوئے ہوئی، یہ سائنس کی بے پناہ ترقی اور انسان کے عزم، جستجو اور حوصلے کی ایک عظیم داستان ہے۔ دوستو، ہمارا چاند آسمان یا خلا میں 2,38,000 میل یا تقریباً 3.5 لاکھ کلومیٹر کی بلندی پر گردش کر رہا ہے۔ آسمان کا یہ خوبصورت اور مسحور کن وجود ہمیشہ سے ہی انسان کی توجہ کا مرکز رہا ہے۔ چاند کی جانب انسان نے اپنا پہلا قدم کوئی 61 سال قبل اٹھایا، جب روسیوں نے ایک چھوٹا سا مصنوعی چاند بنایا اور اسے خلا میں روانہ کر دیا۔ یہ 14 اکتوبر 1957 کا واقعہ ہے۔ دنیا یہ سن کر حیران رہ گئی کہ روسیوں نے ایک چھوٹا سا چاند زمین کے مدار میں اس طرح گردش کرتا ہوا رکھا ہے جس طرح چاند زمین کے گرد مدار میں گردش کرتا ہے۔ اس واقعے کے صرف ایک ماہ بعد ہی روس نے اسپوتنک 2 نامی مصنوعی سیارہ خلا میں روانہ کیا۔ اس سیارے کی اہم بات یہ تھی کہ اس میں لائکا نامی ایک کٹیا سوار تھی۔ اسے یہ جاننے کے لیے خلا میں بھیجا گیا تھا کہ وہاں کی فضا سے جانداروں پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ کٹیا خلا میں سفر کے دوران مر گئی، مگر اس تجربے سے بہت سی معلومات اخذ کرنے میں مدد ملی۔ لائکا کی موت کی وجہ خلا کا بلند درجہ حرارت قرار پایا۔ ان دنوں خلائی دوڑ میں روس سب سے آگے تھا۔ اس نے ایک اور سنگ میل یہ عبور کیا کہ دنیا کے پہلے انسان یوری گیگرین کو 1961 میں خلا میں روانہ کیا، جس نے زمین کے گرد ایک چکر مکمل کیا اور کامیابی سے واپس آ گیا۔ جنوری 1959 میں روس نے لونا 1 نامی خلائی جہاز چاند کی جانب روانہ کیا۔ چاند پر اترنے کی بجائے چاند کی سطح سے 600 کلومیٹر یا 3700 میل کے فاصلے سے یہ جہاز ہوتا ہوا آگے نکل گیا۔ ستمبر 1959 کو روس نے ایک اور خلائی جہاز چاند کی جانب روانہ کیا، جو کامیابی کے ساتھ چاند پر پہنچ تو گیا لیکن اس کی سطح سے ٹکرا کر پاش پاش ہو گیا۔ دوسری جانب امریکہ بھی ہاتھ پہ ہاتھ دھرے نہیں بیٹھا تھا۔ اس نے خلا میں سب سے پہلے ایک بندر بھیجا اور پھر انسان کی باری آئی۔ امریکہ نے چاند پر انسان کو اتارنے کی خاطر اپولو پروگرام کا آغاز کیا۔ اپولو ہفتم وہ جہاز تھا جسے 25 دسمبر 1968 کو چاند کی جانب روانہ کیا گیا، جس نے صرف 60 میل یا 90 کلومیٹر کے فاصلے پر رہ کر 10 چکر لگائے، تصاویر اتاری اور زمین پر واپس آ گیا۔ اپولو 11 وہ تاریخی خلائی جہاز ہے جس کے ذریعے نیل آرمسٹرانگ نے چاند کی جانب کیا۔ اس مسافر کو ایک ایسا راکٹ چاند کی جانب لے کر جا رہا تھا جس کی طاقت کا اندازہ دنیا کی کوئی مشین نہیں لگا سکتی۔ اس وقت پاکستان میں ایسی کوئی عمارت نہیں تھی جو اس راکٹ کے برابر ہو۔ جب یہ خلائی سواری زمین سے کوئی 2 لاکھ میل یا 3 لاکھ کلومیٹر کے فاصلے کو عبور کر چکی تھی تو اس وقت ایگل نامی گاڑی راکٹ کے سہارے ایک ہیلی کاپٹر کی مانند چاند کی سطح پر اتر گئی۔ جب انسان چاند پر اترا تو پاکستان میں 21 جولائی 1969 کی تاریخ شروع ہو چکی تھی اور صبح کے 7:50 ہوئے تھے، جبکہ امریکہ میں 20 جولائی کی رات تھی اور 10:56 ہو رہے تھے۔ آرمسٹرانگ نے
ان الفاظ کے ساتھ چاند پر قدم رکھا. That is one small step for man, one giant step for mankind. یعنی انسان کا یہ چھوٹا سا قدم بنی نوع انسان کے لیے ایک دیو کامت قدم کی حیثیت رکھتا ہے. زمین پر موجود 50 کروڑ انسانوں نے اپنے ٹی وی سکرینز پر آرم اسٹرانگ کو چاند کی سرزمین پر چہل قدمی کرتے دیکھا. تو دوستو یہ تھی اصل حقیقت جو ہم نے آپ کو بتائی. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کامنٹس کے ذریعے کرنا نہ بھولیے گا. انسائیکلوپیڈیا چینل کو دیکھنے، سبسکرائب کرنے، لائک اور شیئر کرنے کا بہت بہت شکریہ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.